السلام علیکم، میں محمد ارشد قریشی انٹرنیشنل ریڈیو لسنرز آرگنائزیشن کراچی پاکستان سے مخاطب ہوں، اور آج 11 فروری ہے۔ 11 فروری 42ویں اسلامی انقلاب کی سالگرہ، ایران کے تمام غیور عوام کو، ایرانی قوم کو میری جانب سے، میری تنظیم انٹرنیشنل ریڈیو لسنرز آرگنائزیشن کی جانب سے انقلاب اسلامی کی 42ویں سالگرہ بہت بہت مبارک ہو۔ یہاں پر میں آپ تمام احباب سے، اپنے سننے والوں سے ایک درخواست کروں گا کہ اسلامی جو انقلاب ایران میں برپا ہوا امام خمینی کی بدولت، اس کے حوالے سے اپنے بچوں کو ضرور آگاہ کریں، انہیں رغبت دلائیں کہ اس حوالے سے وہ مطالعہ کریں اور جانیں کہ کس طرح ایران میں بادشاہت کا خاتمہ ہوا، کس طرح امام خمینی نے وطن سے دور رہتے ہوئے 1979 تک جد و جہد کی، اور اس کے بعد کتنے عرصے جلا وطن رہنے کے بعد اپنے ملک میں، اپنے زمین پر قدم رکھا، اور 11 فروری 1979 کو یہ اسلامی جو انقلاب ہے اس کے ایک بہت زبردست تحریک کے نتیجے میں یہ اسلامی جمہوریہ ایران وجود میں آیا۔ تمام پاکستانیوں کی جانب سے اور تمام ریڈیو سننے والے سامعین کی جانب سے ایک بار پھر پوری ایرانی قوم کو اسلامی انقلاب کی 42ویں سالگرہ بہت بہت مبارک ہو۔ پاک ایران دوستی زندہ باد۔